ہر انسان اشرف المخلوقات ہے اور وہ اچھا ہے، اصل میں انسان اشرف المخلوقات ہے اور ہم سب دین فطرت پر پیدا ہوں جس میں اچھائی ہی اچھائی ہے اور وہ ختم نہیں ہوتی، ہاں کہیں کھو جاتی ہے، آنکھوں سے دور اوجھل ہو جاتی ہے۔ ہر انسان ان اچھائیوں کو دیکھنا، ہر انسان کی ان اچھائیوں کو دیکھنا اور ان کو سراہنا، یہی اصل درس ہے جو کئی سالوں سے میں نے تبلیغ میں سنا اور دیکھا کہ سب کی اچھائیاں دیکھو، ان کو خود سے اچھا جانو، ایک آنکھ سے دوسروں کی اچھائیاں اور دوسری آنکھ سے خود کی برائیاں یا خود کا احتساب کرو کہ مجھ میں کیا کمی ہے، اور کسی کو کچھ برا کرتے دیکھو بھی تو دل کو 100 جواز پیش کرو کہ ایسا نہیں ایسا ہوا ہوگا، اور اگر اس کے بعد بھی تمہارا دل کہے کہ وہ برا ہے تو پھر اپنے دل کو کہو کہ تم کتنے برے ہو کہ کسی کے لیے تمہیں 100 جواز 100 جو ہے وہ کسی کے لیے تمہیں ایکسکیوزز دی جا رہی ہیں اور اس کے باوجود تم اسے برا سمجھ رہے ہو۔ اور اصل یہی ہے کہ اچھے گمان پہ ہمیں ثواب ملے گا اور کسی کے خلاف برے گمان پہ ہمیں آخرت میں جواب دینا پڑے گا کہ ہم نے اس کے خلاف یہ گمان بنا ثبوت کے کیا کیسے۔